سابق وزیر اعظم نواز شریف کی سربراہی میں مسلم لیگ نون کی مرکزی مجلس عاملہ کا 5 گھنٹے طویل اجلاس، شہباز شریف کی گرفتاری پر سخت رد عمل دینے کا فیصلہ۔ اجلاس کے بعد میڈیا بریفنگ میں رانا ثناء اللہ نے حکومت کو الٹی میٹم دے دیا، کہا کہ اگر ایک دن تک اجلاس نہ بلایا گیا تو پارلیمنٹ کے باہر اپنا اجلاس منعقد کریں گے۔ ہم نے پارلیمنٹ اور صوبائی اسمبلی کا جو اجلاس بلایا ہے، کل ایک دن کی مہلت ہے، پرسوں سے دونوں اسمبلیوں کے باہر بھرپور احتجاج بھی ہوگا، اپوزیشن ساتھ ہوگی اور انشاءاللہ تعالی اپوزیشن ساتھ ہوگی، کیونکہ جو ہم نے ریکوزیشن کیا ہے اجلاس، اس میں اپوزیشن ہمارے ساتھ ہے۔ رانا ثناء اللہ کا مزید کہنا تھا کہ 4 ووٹوں پر کھڑے عمران خان کی حکومت کو اپوزیشن کی اکثریت ملنے پر ان ہاؤس تبدیلی لائیں گے، جو آئینی تقاضا ہے۔ یہ جعلی مینڈیٹ کی بنیاد پہ صرف 4 ووٹوں کی اکثریت سے ان کو جو ہے یہ وزیر اعظم بنایا گیا ہے، اور اب اس میں یہ ہے کہ اگر پارلیمنٹ میں اپوزیشن کی اکثریت ہو جاتی ہے تو یہ تو بھائی پھر ایک آئینی پوزیشن ہے نا، پھر ان کو گرانا یا ان کی حکومت کا ختم ہونا جو ہے جو وہ تو پھر ایک آئینی اور جمہوری تقاضا ہے۔ مشاہد اللہ خان کا اس موقع پر کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون کوئی این آر او نہیں کر رہی، اگر یہی کرنا ہوتا تو نواز شریف کو وزارت عظمیٰ سے نہ ہٹایا جاتا۔ عمران خان 1 کروڑ نوکریاں اور 50 لاکھ گھر بنا کر دیں، ہم انتظار کر رہے ہیں۔ این آر او ہم نے کرنا ہوتا نا تو پچھلے سال نواز شریف صاحب کو وزارت عظمیٰ سے نہ ہٹایا جاتا۔ انہیں یہ بتانا چاہیے کہ 1 کروڑ نوکریاں کب ملیں گی، لوگ اس بات کا انتظار کر رہے ہیں، باتوں کا انتظار نہیں کر رہے، دھمکیوں کا۔ یہ بتانا انہیں پڑے گا کہ 50 لاکھ مکان کب بنیں گے۔ لیگی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ اپوزیشن جماعتوں اور سفارتکاروں سے رابطوں کے لیے کمیٹیاں تشکیل دے دی گئی ہیں۔ کیمرامین خرم رئیس کے ساتھ سلمان طارق، لاہور نیوز۔